ایک اور کلام ہے حضور شہزادہ اعلی حضرت مفتی اعظم ہند مولانا مصطفی رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کا لکھا ہوا کلام, بہت ہی مشہور و معروف کلام, بڑا ہی پیارا کلام. میرے ساتھ مل کے پڑھیں, آنکھیں بند کر کے پڑھیں, اپنے اطراف سے بے خبر ہو کے پڑھیں, ورنہ سن لیے بڑا ہی سن رہا ہے. حبیب خدا کا نظارہ کروں میں دل و جان پر نثارا کروں میں حبیب خدا کا نظارہ کروں میں دل و جان پر نثارا کروں میں تیری کف پایوں سوارا کروں میں تیری کف پایوں سوارا کروں میں کہ پلکوں سے اس کو بہارا کروں میں کہ پلکوں سے اس کو بہارا کروں میں حبیب خدا کا نظارہ کروں میں اور میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے یا رسول اللہ میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں حبیب خدا کا نظارہ کروں میں اور یہ ایک جان کیا ہے اگر ہوں اگر ہو کروڑوں تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں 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 تیرے نام پر سر کو قربان کر کے آقا تیرے نام پر سر کو قربان کر کے تیرے سر سے صدقے اتارا کروں میں تیرے سر سے صدقے اتارا خدا را کے دم ہے لبوں پر خدا را کہ دم ہے لبوں پر دمے واپسی تو نظارہ کروں میں دمے واپسی تو نظارہ
اب موت کی تکلیفیں برداشت نہیں ہوتی یا رسول اللہ، اب موت کی تکلیفیں برداشت نہیں ہوتی، تم سامنے آ بیٹھو دم نکلے بآسانی، خدا را کہ دم ہے لبوں پر، دمے واپسی تو نظارہ کروں میں، دمے واپسی تو نظارہ خدا خیر سے لائے، وہ دن بھی نوری خدا خیر سے لائے، وہ دن بھی نوری، مدینے کی گلیاں بہارا کروں میں، مدینے کی گلیاں بہارا کروں میں، حبیب خدا کا نظارہ کروں میں، دل و جان ان پر نثارا